अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, चौधरी मोहम्मद सरवर गवर्नर पंजाब आजकल यूके के दौरे पर हैं और दौरे के दौरान उनके और भी कुछ दोस्त उनके हम रकाब हैं, जिसमें तारिक महमूद हसन हैं जो पंजाब ओवरसीज़ कमीशन के चेयरमैन हैं, कमरुज़्ज़मान साहब उनके दोस्त हैं। इसके अलावा गोहर एजाज साहब जो लेक सिटी के ऑनर हैं, चेयरमैन हैं, वो भी वहाँ पहुँच चुके हैं। और इसके अलावा कुछ और उनके ज़ाती दोस्त हैं जो इस दौरे में लंदन के अंदर मौजूद हैं। शहीद सरवर साहब ने एक बड़ी अलार्मिंग बात कह दी, और वो बात तो सच है, जैसे कहते हैं बात तो सच है मगर बात है रसवाई की। चौधरी सरवर साहब का ये कमाल शुरू से रहा है कि वो बात सच्ची कर देते हैं। ये अलग बात है कि उसकी प्राइस उनको काफ़ी पे करनी पड़ी हर दौर में। नून लीग के दौर में जब वो गवर्नर थे तो वो सच्ची बात कर देते थे, और उसके बाद वो कई इंक्वायरियाँ भुगतते थे, उसके बाद फिर माफ़ी तलाफ़ी होती थी, फिर कोई ना कोई ऐसी बात कर देते थे, फिर मामला चलता था, नवाज शरीफ साहब के पास जाता था, शहबाज शरीफ साहब के पास जाता था, तो अल्टीमेटली फिर वो चीज़ें बेहतर हो जाती थी। और फिर नतीजा ये निकला कि वो रिज़ाइन दे के साइड पे हो गए। फिर पीटीआई उन्होंने ज्वाइन की। अब पीटीआई के अंदर भी बागियाना स्टेटमेंट्स और बागियाना रवैया और बागियाना स्टाइल और झटका स्टाइल, उसकी वजह से पूरी पार्टी के अंदर मशहूर हैं। वो इमरान खान साहब को भी सीधी बात कर देते हैं और उनकी अदम मौजूदगी में भी कर देते हैं। गवर्नेंस के हवाले से कोई बात होती है, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से बात होती है, पार्टी पॉलिसीज़ के हवाले से बात होती है, इवन करप्शन के हवाले से बात होती है, तो वो दबंग तरीके से बात कर देते हैं। लेकिन इस दफ़ा जो बात उन्होंने की है वो बात बड़ी हटके है और बड़ी अलार्मिंग है और बड़ी सोचने वाली है। उन्होंने सबकी आंखें खोल दी हैं। उन्होंने कहा कि IMF ने $6 बिलियन के चक्कर में जो वो भी किस्तों में $2 बिलियन सालाना, यानी 3 साल का एक पैकेज, टोटल 6 बिलियन, उसमें पूरा पाकिस्तान और पूरे पाकिस्तान की सॉवरेनिटी और पूरे पाकिस्तान की रिस्पेक्ट, इज़्ज़त, गैरत, हमीयत सब कुछ लिखवा ली। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान ने ना सिर्फ इस पे कॉम्प्रोमाइज़ किया है, ना सिर्फ कप्तान ने अपनी जो उनका स्टांस था कि मैं ये नहीं करूँगा, वो नहीं करूँगा, वो सारी चीज़ें ख़त्म की हैं, बल्कि बहुत सारी चीज़ों पे, बहुत सारी नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज़ के ऊपर भी कॉम्प्रोमाइज़ किया है। और ये जो सरवर साहब अगर ना भी कहें, लेकिन फैक्ट्स यही हैं। पूरी दुनिया का मीडिया ये बात कर रहा है, पूरी दुनिया इस पे बात कर रही है कि पाकिस्तान एक रियासत है और एटमी कुव्वत है, दुनिया की पहली इस्लामी कुव्वत है और दुनिया की 7वीं एटमी सुपर पावर है। ये पाकिस्तान की रियासत आखिर कर क्या रही है? इस तरह तो वो बच्चे भी बिहेव नहीं करते जिस तरह पाकिस्तान की रियासत कर रही है। तो चौधरी सरवर साहब ने बुनियादी तौर पे इसकी सिर्फ निशानदेही की है, जिसकी वजह से ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है, चौधरी सरवर साहब के स्टेटमेंट्स को उठाया जा रहा है, और ख़ासकर लंदन में और पूरी दुनिया के बाकी चैनल्स इसको हेडलाइन के तौर पर ले रहे हैं और इसको बार बार दिखाया जा रहा है कि चौधरी सरवर साहब ने, गवर्नर साहब ने ये कहा, क्योंकि ये एक बड़ी बात है और मैं समझता हूँ कि एक तरह से आईना उन्होंने दिखाया। और जो सरवर साहब का लंदन में चूँकि मौजूदगी है, नाराज़गी की ये स्टेटमेंट्स हैं और उसको नोटिस पार्टी भी कर रही है, लोग भी कर रहे हैं, मीडिया भी कर रहा है, और उसको जोड़ा जा रहा है कि शायद वो नवाज शरीफ साहब के कहने पे कर रहे हैं या नवाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकात हो गई या मुलाकात होने जा रही। मेरी इतला ये है कि ऐसा कुछ नहीं, वो नवाज शरीफ साहब से बिल्कुल नहीं मिलने जा रहे, ना नवाज शरीफ साहब उनको मिलने जा रहा है। इब्तदाई तौर पर कुछ लोगों ने बातचीत की थी, लेकिन वो बात उधर ही रह गई थी, मुलाकात आगे करने के हवाले से चीज़ें आगे नहीं बढ़ सकी थी, और ये बात भी काफ़ी पुरानी है। जो सरवर साहब ऐसा क्यों कर रहे हैं और पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं, उसका हल क्या है, दोनों चीज़ों को साथ लेके चलने की कोशिश करूँगा। कि जो सरवर साहब तो इसलिए कर रहे हैं कि जो सरवर साहब को डे 1 से ये किला है कि इमरान खान साहब के साथ में आया था नून लीग छोड़ के, तो इमरान खान साहब को जो रिस्पेक्ट और इज़्ज़त मुझे देनी चाहिए थी वो उस तरह से मुझे नहीं दी गई। मैं कोई काम करना चाहता था और मुझे साइडलाइन करके गवर्नर बना दिया गया। हालांकि वो कहते हैं मैं सेनेटर था और सेनेटर के तौर पे कोई भी पोर्टफोलियो लेके अच्छा काम मैं कर सकता था, अच्छा काम डिलीवर कर सकता था। मैं
وزیر خزانہ بن سکتا تھا، خارجہ بن سکتا تھا، دفاع بن سکتا تھا، وغیرہ وغیرہ. تو کسی اور شعبے کے اندر کوئی اچھا کام کر سکتا تھا، ڈیلیور کر سکتا تھا، لیکن مجھے نقرے لگا دیا گیا، کھڈے لائن لگا دیا گیا. یہ ان کا گلہ تھا. اس کے بعد انہوں نے صاف پانی کا پروجیکٹ شروع کیا، اس پہ ان کو کام نہیں کرنے دیا گیا. 2.5 سال 2 سال بیوروکریسی کھا گئی. پھر اس پہ بھی ان کا شدید گلہ تھا. کئی دفعہ ناراضگی کی چٹھیاں انہوں نے پرائم منسٹر کو بھیجیں، لیکن کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. خیر وہ لڑتے رہے، چلتے رہے. الٹیمیٹلی وہ لیجسلیشن انہوں نے کروا لی. پھر ان کے ایشوز تھے ان کے حلقے کے، پھر ایشوز تھے ڈیولپمنٹس کے، پھر ایشوز تھے لا اینڈ آرڈر کے، پھر ایشوز تھے پنجاب کی گورننس کے. ہر چیز پہ اپنی ان پٹ دینا چاہ رہے تھے، لیکن ہر دفعہ ان کو کارنر کر دیا گیا اور ان کو سمجھا دیا گیا کہ جی اپنے ایس او پیز پڑھیں، گورنر پنجاب کے ایس او پیز کے ہیں تو اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں، دائیں بائیں ادھر ادھر جانے کی کوشش نہ کریں. پھر ایک اور مسئلہ پیدا ہوا، وہ یہ تھا کہ گورنر ہاؤس کی دیواریں گرانے کا. تو اس میں اسٹے آ گیا. کچھ لوگوں نے، کہنے والوں نے یہ بھی کہا کہ یہ اسٹے دلوایا گیا ہے، اس کے پیچھے گورنر صاحب ہیں. تو عمران خان صاحب اس پہ بھی ناراض ہوئے. پھر ابتدائی طور پہ جب گورنر لگے تو سال ہی بعد عاشق قریشی صاحب ایک بڑے درینہ عمران خان صاحب کے دوست تھے، فوت ہو گئے. ان کو انہوں نے پرپوز کر دیا ایز اے گورنر. یہ الگ بات ہے کہ وہ اچکن وغیرہ سلوا کے بیٹھ گئے، میسج بھی کنوے ہو گیا، جو سرور صاحب کو بھی کہہ دیا گیا کہ جی آپ ریسٹ کریں. لیکن اتفاق ایسا ہے، وہ اللہ میاں کا بھی ایک نظام ہے، کہ 1 ہفتے کے بعد عاشق قریشی صاحب طبعی موت چلے گئے، دنیا سے فوت ہو گئے. اور یہ سرور صاحب پھر کنٹینیو کرتے رہے. پھر سرور صاحب کے ساتھ ایک اور اختلاف ہوا فنڈ کلیکشنز کے اوپر. جو سرور صاحب کی جو اپنی این جی او ہے، اس پہ انہوں نے باہر جا کے امریکہ، یو کے، یورپ، مختلف جگہ سے فنڈ کلیکٹ کیا. تو اس پہ اوورسیز پاکستانیز نے پرائم منسٹر صاحب کو خط لکھا. کافی لوگوں نے شکایت کی اور اس پہ پرائم منسٹر صاحب نے پھر بلوا لیا. انہوں نے کہا جی کہ یہ آپ نے بڑی زیادتی کی ہے، آپ کو ایز اے گورنر فنڈ آپ اکٹھے کر رہے ہیں، ایز اے سرور اگر کرنا چاہے تو مجھے اعتراض نہیں، پی ٹی آئی کے گورنر کے طور پہ آپ کر رہے ہیں تو یہ اعتراض کی بات ہے، یہ واپس کریں. اور وہ پی ٹی آئی کے وہ آپ پیسے جو واپس کریں گے وہ بعد میں چیک بنے گا شوکت خانم کے نام اور وہ واپس آئے گا. جو سرور صاحب نے وہاں پہ بھی ترلا منت کر کے جان چھڑائی اور کہا کہ جی آئندہ میں نہیں کرتا. تو اس طرح کی ایک لمبی کہانی ہے اختلافات کی، ایک لمبی کہانی ہے بار بار استعفیٰ مانگنے کی. لیکن جو سرور صاحب ٹالریٹ کر کے اب یہاں تک کھینچ کے لے آئے ہیں 3-3.5 سال تک. اب آ کے سچویشن ایسی ہو گئی ہے کہ ان کو ایک میرے خیال میں موقع ملا ہے چھکا لگانے کا، تو انہوں نے چھکا ایک لگا دی ہے. اب جو سرور صاحب نے جو بات کہی ہے، یہ ود ان دا پارٹی اور پارٹی کے باہر اسٹیبلشمنٹ، بزنس مین، میڈیا اور انٹرنیشنل افیئرس پہ نظر رکھنے والے لوگ اور اوورسیز پاکستانیز، وہ سارے کے سارے لوگ سرور صاحب کی اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ وہ ان کی بات ہے. جو بات اس شخص نے کہی ہے وہ بات بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے جس طرح پاکستان کی معیشت کو چلانے کی کوشش کی ہے، جس طرح چیزوں کو لے کے ہم چل رہے ہیں، اس طرح پاکستان تو کیا ایک گھر بھی نہیں چل سکتا. جس طرح ہم نے قومی مرکزی جو بینک ہے اس کو انڈیپینڈنٹ کر دی ہے، اور اس میں یہ ہے کہ پیسے آپ رکھ سکتے ہیں لیکن وہاں سے وڈرا نہیں کر سکتے، اس کی انڈیپینڈنٹ حیثیت ہو گئی ہے. آئی ایم ایف ایک طرح سے اس کا مالک ہو گیا اور آپ بالکل ایک کنزیومر کی حیثیت آپ کی ہو گئی ہے. لوگوں کو کس طرح آپ نے مہنگائی کی چکی میں پیسنا ہے، وہ بھی ڈائریکشن باہر سے آ رہی ہے، آپ اس کا فیصلہ نہیں کر سکتے. قرضوں کا کس حد تک بوجھ بڑھ گیا ہے وہ الگ سے ایک کہانی ہے. تو یہ ساری صورتحال کو اگر آپ دیکھیں اور جو سرور صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو دیکھیں، موجودہ حالات کو دیکھیں، تو یہ پریڈکٹ کرنا مشکل نہیں ہے کہ موصوف کی فراغت کا جو معاملہ ہے جناب پرائم منسٹر صاحب کا، وہ اب سیاسی نہیں ہوگا، وہ معاشی ہوگا. یعنی سیاسی طور پہ فراغت تو مینیج کر لی گئی، چلو 2-3 دفعہ ان کو تھریٹس تھے، پولیٹیکلی مینیج ہو گیا. لیکن اب جو معاشی چیلنج ہے اور معاشی طور پہ تباہی آئی ہے، اس کو مینیج کرنا میرے خیال میں مشکل ہوگا. اور اب کوئی نہ کوئی رستہ، کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ نکالنا پڑے گا
اور اس پہ سر جوڑ کے بڑے لوگ بیٹھ گئے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح اس کا حل نکالا جائے، کیونکہ سعودی عرب نے جس طرح کی کنڈیشنز لگا دی ہیں، جس طرح IMF نے لگا دی ہیں، اس کے بعد ایک ہی حل ہے تبدیلی، اور تبدیلی بھی مثبت، جس تبدیلی کا اس ملک اور قوم کو فائدہ آئے گی کب، یہ آنے والے چند دنوں میں آپ دیکھ لیں گے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔